सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। यूरोप हो या अमेरिका, जो भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, अब तो उसमें पाकिस्तान भी आप शामिल कर सकते हैं कि अगर आप कोई जुर्म करते हैं और फिर आपके ज़हन में होता है कि मैं ये कंट्री छोड़ जाऊं और शायद ये फ़ाइल गुम हो जाए या सिस्टम से आउट हो जाए जो भी मेरा जुर्म है, तो ये नहीं होता। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि केस सामने आया और लोग समझते हैं कि यहाँ पे हम जो मर्ज़ी कार्रवाई डाल के चले जाएँ और कोई भी क्राइम जो लोगों के लिए नुकसानदेह साबित हो, गवर्नमेंट के लिए नुकसानदेह साबित हो, वो फिर इनको ये होता है कि इसको बंदे को लेके आओ, सज़ा दो। लेकिन कई बंदे खुद आ जाते हैं, वो इस गलतफ़हमी में होते हैं कि यार ये तो कई मशवरे देने वाले होते हैं, इतनी पुरानी बात है, अब कौन पूछेगा। 19 साल बाद एक बंदा यहाँ पे एक जुर्म किया, उसने कोई भी जुर्म किया, मतलब ऐसा था कि जिससे उसके यहाँ पे उसके ऊपर एफआईआर हुई इंग्लैंड में, और वो यहाँ से भाग गया। और उसके ज़हन में वहाँ पे जब वो पाकिस्तान गया तो ये था कि 10 साल बाद शायद हो सकता है दोबारा बिल्कुल डिलीट कर दिया जाए और मैं नए सिरे से जाकर नई ज़िंदगी गुजार सकूँ। 19 साल बाद वापस आया, हीथ्रो एयरपोर्ट पे आया, जैसे ही वहाँ पे पहुँचा तो पुलिस ने फिर गिरफ्तार कर लिया। मूसा डरा मौत, तो मौत आगे ही खड़ोती थी। अब जो भी जुर्म इसने किया था, कुछ इसके दोस्त थे, उनको भी गिरफ्तार किया गया था। लेकिन जो बात इसमें बताने वाली है कि आपने देखा कि इटली में कई लोग जो है वो यहाँ से हमारे रिपोर्ट के मुताबिक कोई ना कोई ऐसा जुर्म करते हैं जिसमें कत्ल की वारदातें भी होती हैं, और ऐसी हुई हैं। लड़कियों को कत्ल किया गया और उनको पाकिस्तान से वापस लाया गया और फिर यहाँ पे अदालत ने उसे सज़ा सुनाई। और आज के दौर में आपने देख लिया कि जितने भी ममालिक हैं, अब इसमें जुर्म की भी नौयत होती है कि कौन सा जुर्म आपने किया है। एक तो सियासी होते हैं, जिस तरह पाकिस्तान से कई लोग सियासी तौर पे यहाँ पे आए हुए हैं और पाकिस्तान की गवर्नमेंट बड़ा ज़ोर लगाती है कि इनको हमारे हवाले करे, लेकिन वो नहीं करते। अगर किसी ने कत्ल किया और वो सियासी रहनुमा ना हो, उसमें फिर गवर्नमेंट को सोचना पड़ता है, और वो फिर ऐसे मामलात में इंग्लैंड में भी वाक़यात हुए और यहाँ से भी लोगों को पाकिस्तान फिर उनके हवाले किया गया। इसकी निस्बत अरब कंट्री जो है, जितनी भी अरब कंट्री है, वहाँ से बंदा लेके जाना आसान है, चाहे वो सियासी हो चाहे कोई भी हो, किसी न किसी तरह उसके ऊपर झूठे मुकदमात बना के तो ये लोग फिर इंटरपोल के ज़रिए या किसी न किसी तरह पकड़ लेते हैं। अब ये 19 साल बाद जो बंदा आया, इसको ये भी क्योंकि मफरूर हुआ, हो सकता है इसकी भी सज़ा हो कि आप फ़रार हुए जुर्म करके, और जो कुछ भी यहाँ पे जितना टाइम वेस्ट हुआ, इतनी जल्दी आसानी से जान छूटने वाली। ये मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर आपने रहना यूरोप में, ये बड़ी एक अहम बात मैं आपको बताने लगा, तो कोशिश करें कि किसी भी जुर्म में आप मुलव्वस ना हो। हाँ, कोई हादसाती तौर पे कोई ऐसा अब गले पड़ गया तो वो तो एक अलग बात है, लेकिन जानबूझकर किसी भी साजिश का साथ मिलकर कोई भी ये आपको मशवरा दे कि आप जनाब कुछ नहीं होता, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, ये हमारा जो सिस्टम है, जो हमारी सोच है, वो आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर देती है। उसमें लालच भी है, उसमें और भी कई चीज़ें। यहाँ इंग्लैंड में आए दिन इतने केस हैं जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, आप सोच नहीं सकते। जो पाकिस्तानियों के ऊपर केस बनते हैं या इंडियन के ऊपर बनते हैं, इसकी निस्बत बंगाली जो है वो कम है, वो मेहनत करते हैं, काम शाम करते, लेकिन हमारे लोगों के नाम यहाँ पे बहुत आते हैं, इंडियन का भी बहुत आता है, क्योंकि इंडियन बड़ी तादाद में इंग्लैंड में मौजूद है। इसी तरह जर्मनी में भी पाकिस्तानी है, वो भी किसी न किसी तरह कई दफ़ा होता है कि वो भी मुसीबत में पड़ जाते हैं। तो आज के जो प्रोग्राम का मकसद आपको बताना ये है कि यहाँ पे अब हालात वो वाले नहीं रहे। देखो, 50 साल पुराना दौर नहीं है। जर्मनी जैसे मुल्क में तो मुझे याद है, मैं देखता रहता हूँ, या इंग्लैंड में भी 50-50 साल पुराने भी केस जो होते हैं वो भी देखे जाते हैं, वो भी उनका हल जो है वो निकालते हैं क्या हुआ। कल मैं एक देख रहा था इंडिया का, देखिए किस्मत देखे कहाँ से बंदे की ख़राब हो जाती। वो ये था कि एक बंदा बार बार अपनी कमर के पीछे
ہاتھ لگائے. وہاں پہ پولیس کی گاڑی کافی دور کھڑی تھی سڑک کراس کر کے, اور وہ وہاں پہ چائے لینے آیا ہوا تھا, اور بار بار جب وہ اس چیز کو ٹٹولے تو پولیس والا, ایک عام پولیس آفیسر جو تھا, وہ سپاہی وہ دیکھ رہا تھا, وہ آیا, اس نے کہا یہاں کیا چھپایا ہوا, تو دیکھا پسٹل ہے, اور پسٹل پکڑنے کے بعد اسے لے گئے ساتھ. انکوائری شروع ہوئی, اور اس انکوائری میں پتہ چلا کہ ایک قتل بھی ہوا. اس قتل کے چکر میں کچھ 6 عورتیں اور مرد انہوں نے پکڑے بعد میں, اور ان کو سزا ہوئی. یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ کئی دفعہ انسان کی بیڈ لک ہو جاتی. اب اس کو تو نہیں پتا تھا کہ میں نے چائے پینے جانا یا لینے جانا وہاں پہ, اور وہ پولیس والا جو ہے وہ ویسے ہی کھڑے تھے وہاں پہ, وہ بھی کسی نہیں, پولیس والے چائے لینے کے لیے کھڑے, یہ کسی اور کام کے لیے کھڑا, وہ چائے کے چکر میں اس کی منجی ٹھوکی. تو یہاں پہ کوئی بھی چیز ہو, آپ نے کبھی نہ کبھی پکڑے جانا ہے, چاہے وہ آپ پاکستان میں ہیں, چاہے آپ انڈیا میں ہیں, چاہے یورپ میں ہیں, چاہے کہیں پہ بھی ہے. یہاں پہ ایئرپورٹ پہ جیسے ہی آپ اترتے ہیں, جیسے ہی اپنا پاسپورٹ دیتے ہیں, اسی وقت ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ جناب اس نے فلاں کام ڈالا ہوا ہے اور اس کو لے لو. آئے دن اس طرح کے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے یہاں پہ ایئرپورٹ. میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا, مجھے ویسے ہی یاد آ گیا کہ لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے پتہ نہیں میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے. اب برٹش پاسپورٹ کو تو وہاں سے نیا بنا دیتے ہیں, اس کو نہیں وہ روک سکتے. ہماری طرح نہیں ہوتا کہ پاکستانیوں کی طرح کہ فلاں کا بلاک کر دو پاسپورٹ, فلاں کا بلاک کر دو. آپ اگر وہاں کے نیشنل ہیں تو وہ تو دینا پڑے گا, لیکن وہاں پولیس ابھی تک کیوں کامیاب نہیں ہوئی تھی, اس میں کئی چیزیں ہوتی ہیں. شاید پاکستانی پولیس نے تعاون نہ کیا ہو, شاید اتنا بڑا جرم نہ ہو کہ ان کے ذہن میں ہو کہ اتنا خرچہ کریں گے اور اس کو لے کے آئیں گے. یہ بھی چیزیں ہوتی ہیں. اور اسی طرح وہ انتظار کرتے ہیں, جب بھی ان کی کلکی میں آپ آ جاتے ہیں پھر ظاہر ہے پھر سزا تو ہوگی. پاکستانی اطاعت آرڈر کی میں بات سن رہا تھا, تو وہ کہہ رہا تھا پاکستانی پاسپورٹ کی بڑی ویلیو ہے, لوگ پوچھتے ہیں. کل ہی میری بات ہوئی, کہنے لگے کہ ہم آئے ہیں پاکستان سے ایک فیملی, ہمارے پاس یورپین پاسپورٹ تھے جرمن کے, تو ہمیں تو کسی نے روکا نہیں. ایک کے پاس پاکستانی تھا, وہ کہتے اس کے لیے وہ سیاپا ڈالا انہوں نے, وہ کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اس کے پاس بھی اصلی تھا سارا کچھ, مگر 1 گھنٹہ تھا, کیونکہ وہ چائے پانی کے چکر میں ہوں گے کہ کچھ لگائے یہ پاکستانی ہے, جو اصل بات ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو تارڑ کی بات ہے کہ ویلیو ہے ابھی, اگر وہ کسی کے پاس ہوگا تو ظاہر ہے ایئرپورٹ پہ FIA والے جو ہے, جو بھی وہاں پہ امیگریشن, ان کا بھی سسٹم چلنا چاہیے نا. اب جرمن سے بھی چھوڑتے نہیں ہیں جہاں دال لگ جائے, لیکن یہ کہ ادھر ڈرتے ہیں کہ اس طرح کی بات جب باہر نکل جائے گی تو شاید ہمارے لیے مشکل بن جائے. آج کل ایک کل آپ کو پتہ ہی, یہ جو موبائل ہر ایک نے ہاتھ میں پکڑا ہوا, یہ بھی خوف ہوتا ہے کہ کوئی ویڈیو نہ بنا کے ڈال دے ہماری سوشل میڈیا پہ, جس کی وجہ سے ہمارے لیے مشکل پیدا ہو. لیکن ویلیو کا آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ جرمن پاسپورٹ ہے یا یورپین ہے یا امریکن, کینیڈا, آپ کس طرح بے فکر ہو کے سفر کرتے ہیں. اگلے آفیسر کو بھی اس چیز کا خیال ہوتا ہے کہ اس کے پاس سارے دوسری نیشنلٹی ہے, آپ پاکستانی ہیں. اب وہ بھی پاکستانی تھا, لیکن کاپی دوسری تھی, اور ہماری کاپی کی کیونکہ دنیا میں عزت ہے, اپنے ملک میں بھی جو عزت ہے اس کا میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہی وجہ ہے لوگ جو ہے یورپین پاسپورٹ رکھتے ہیں. مگر جو جرم ہوگا یہاں پہ انگلینڈ میں ایسا بھی کیس آیا کہ برٹش پاسپورٹ لے کے کوئی ایسا جرم گلے پڑ گیا تو وہ نیشنلٹی ختم کرتے انگلینڈ. یہ جرمنی میں بھی اگلے دن میں نے آپ کو پروگرام بتایا تھا برلن میں, کہ آپ اگر ریاست کے خلاف کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس سے ریاست میں کوئی ایسا مسئلہ پیدا ہونے کی امکان ہے یا نہ بھی ہوں, لیکن آپ کے منہ سے نکلا ہوا کوئی بھی لفظ سوشل میڈیا پہ چلا جاتا ہے, وہ کل کو آپ کے لیے مصیبت بن جاتا ہے. اس لیے یہاں بھی احتیاط کرنی چاہیے, کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی کوئی بات نہیں کرنے جس سے آپ کے لیے مشکل پیدا ہو. یہ آج کا پروگرام تھا جناب, جرم سے بچیں, اپنا خیال رکھیں, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر کچھ ہو بھی جائے پھر اپنا یہاں پہ تحفظ کریں جو بھی ہے. یہ دفعہ بندے کی ایک کیس میری نظر سے جرمنی سے گزرا, وہ ایک پکڑا گیا, دوسرا ڈر کے مارے پاکستان بھاگ گیا. بعد میں جو ایک پکڑا تھا اس کو بھی بری کر دیا انہوں نے کہا اب تک کا تو جرم ہی نہیں, نہ دوسرے کا جرم ہے, وہ اصل ملزم پکڑا گیا. یہ ڈر و خوف بھی اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ پتہ نہیں اب مجھے بھی جیل میں ڈال دیں گے. لیکن آپ اگر کسی جرم میں مبتلا نہیں تو یہاں کی عدالتیں ہمارا کوشش کرتی ہیں کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.